और जोर से आमीन कहा करो, इसलिए कि इससे भी यहूदी जलते हैं, तो जोर से आमीन कहते थे और सलाम फैला लेते। यहूदियों को जलन होती है, तो जिसको जलन हो वो मुसलमान फैसला करो, वो यहूदियों की पहचान, वह यहूदियों की फितरत उसके अंदर। तो मैं ये नहीं कहता, ये तो बात की बात है, ये तो आमाल की बात है। अकीदे की बुनियाद के ऊपर भी जब आप तौहीद की दावत होगी, जब आप सुन्नत की दावत होगी, तुम कौन से जमाने की बात कर रहे हो? हम क्या कहते हैं अल्लाह और उसके रसूल के बरकदास को, हमारे लिए हजरत जी ने जो फरमाया है, कितना मुसलमान ने जो फरमाया है, इमाम आजम ने जो फरमाया है, इमाम फला ने फरमाया, हमारे लिए वो हुज्जत और दलील है। हम मुकल्लिद हैं, हम मुकल्लिद हैं, इसलिए हम कुरान सुन्नत को नहीं समझते हैं। ये देखो क्या कर तुम मुकल्लिद हो और इमाम मुस्तफा रहमतुल्लाह अलैह अपने गड़े के बदलों को मंसूख करते हो, जबकि हमारा ये अकीदा है कि इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह से बड़ी है, क्योंकि ऐसी झूठी बातें इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह नहीं बयान कर सकते, उनसे कहो। तो वही इमाम साहब भी तो फरमाते हैं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने तो फरमाया है कि जो शख्स मेरे बातों की दलील जाने बगैर फतवा दे, जो शख्स मेरी बातों की दलील जाने बगैर फतवा दे या मतलब बताए, उसके लिए हराम है, वो हराम काम करता है। उससे कहो इमाम साहब का ये फरमान तुम क्यों नहीं मानते? इमाम साहब जब तुम कहते हो हम नबी हैं, तो इमाम हनीफा रहमतुल्लाह की बात को अमल कर, इसकी दलील क्या? कहते नहीं हमारे इमाम ने फरमा दिया दलील। इमाम साहब कह रहे हैं कि मेरे बात की दलील जाने बगैर अगर कोई शख्स अमल करता है या मेरे बातों की दलील जाने बगैर फतवा देता है, वो हराम काम करता है। हराम है उसके लिए कि मेरे बातों की दलील जाने बगैर फतवा दे, उसके लिए हराम है। तो फिर दलील कहां? तो मेरे अजीज मेरे भाई, अर्ज करने का मतलब यह है कि जन्नती जमात की पहचान यह है कि वो सुन्नतों को जिंदा करते हैं अपने इबादतों में, अपने तौर तरीकों से, अपने शादी ब्याह में, अपने रस्म रिवाज में, अपने आदात में, अपनी जिंदगी में, अपनी तमाम सब चीजों में सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लागू करते हैं। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के बारे में जिन्हें कौम अजनबी समझती है, जो कौम के अंदर बेचारे थोड़े होते हैं लेकिन सुन्नत के पाबंद होते हैं और अजीब गरीब नजरों से उन्हें देखा जाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुशखबरी दी है, क्या? इन्नल इस्लाम बदअ गरीबन, इन्नल इस्लाम बदअ गरीबन सयउद गरीबन कमा बदअ कि देखो इस्लाम जो है ना गुर्बत की हालत में शुरू हुआ तो गरीब, इस्लाम गुर्बत की हालत में फैला, गरीब था, कुफार और मुशरिकीन के दरमियान अजनबी था। लोग कहते थे ये साबी हो गए, ये क्या हो गए? साबी। कुफारे मक्का, मुशरिकीन मक्का, उन लोगों को जो लोग नबी अकरम के दामन से वाबस्ता हो जाते थे और नबी का कलमा पढ़ लेते थे, तारीख और सीरत और अहादीस में कुफारे मक्का क्या कहा करते थे उनको? सावी, स्वाद अली बाया। सावी किसको कहते हैं? जो बाप दादाओं के दीन को छोड़कर किसी और दीन पे हो गया हो उसे सावी कहा जाता है। तो वो लोग कुफारे मुशरिकीन की नजरों में सावी थे, जो नबी अकरम के दामन से वाबस्ता हो गए थे और अल्लाह के नबी के फरमान पर अमल करते थे, वो साबी हो गए। और आज के जमाने में जो कोई शख्स अल्लाह और उसके रसूल के दामन से वाबस्ता हो जाता है और कुरान और सुन्नत को लाजिम पकड़ता है और अपने किरदार, अपने अमल और अपने अकीदे और अपने इबादात से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा करता है, तो उनको वहाबी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वहाबी। और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने निस्बत भी बड़ी अच्छी की है हमारी, अल्लाह का फजल है भाई। कोई पाकिस्तान का है उसको क्या कहा जाता है? पाकिस्तानी। सऊदीया का है उसको क्या कहा जाता है? सऊदी। हिंदुस्तान का है उसको क्या कहा जाता है? हिंदुस्तानी। बांग्लादेश का है उसको क्या कहा जाता है? बांग्लादेशी, यानी बांग्लादेश का रहने वाला, पाकिस्तान का रहने वाला, हिंदुस्तान का रहने वाला, सऊदीया का रहने वाला, अमरीका का रहने वाला, जर्मनी बरतानिया का रहने वाला, रूस का रहने वाला, अफगान का रहने वाला, है कि नहीं? इन्होंने हमें क्या कहा? वहाबी। क्या? और वहाब किसका नाम है? वहाब किसका नाम है? अल्लाह शरीक का नाम है। तो वहाबी अल्लाह वाला, वहाब वाला। और तुम ही अल्लाह वालों को गाली देते हो, शर्म नहीं आती? गैरत नहीं आती? समझा करो। और अल्लाह ने तुम्हारी जुबान से नाम भी ऐसा दिलवाया जो अपनी तरफ मंसूब हो, वहाबी, वहाबी अल्लाह वाला। तुम बिदअती, बिदअत वाला, बिदअती बिदअत वाला, रेजा खानी, रेजा वाला, कादिरी, कादिरी वाला, चिश्ती, जो चिश्ती
نشتيا جوالا سهر بندي سهر بند والا نقش بندي نقش بند والا ہے کہ نہیں ٹھیک ہے حنفی حنفی ابو حنفی حنفہ والا مالکی امام مالک والا شافعی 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 ہمیں تم نے نام دیا وہابی اللہ والا اور تم ہی اللہ والا کو پورا بنا رہے ہیں مسلمان تو تم کو بیوقوف بنا رہے ہیں سمجھ گئے یہ تو ہے نا اجنبی ہو گئے بیچارے اپنے ماحول میں تو اللہ کے نبی پاک سے بتاتے ہیں کہ جب اسلام جب شروع ہوا تھا تو اجنبی تھا ماحول میں بے کسی طرح سے اسلام اس دنیا سے مٹتا جائے گا ختم ہوتا جائے گا قیامت قریب آتی جائے گی تو یوں ہی سمٹ کے غریب اور اجنبی ہوتا جائے گا یہاں تک اللہ کے نبی پاک فرماتے ہیں جب قیامت قریب آئے گی یعرج الاسلام من المدینہ کما تعرج الحیۃ فی جحرها اسلام پوری دنیا سے سمٹ کے مدینے میں آ جائے گا جس طرح سے کہ سانپ سمٹ کر کے اپنے دلوں کے اندر گھس جاتا ہے بالکل اسلام سمٹ کے مدینے میں آ جائے گا سمجھا اور آج مدینے والے ہی کے بعد کے پیچھے نماز پڑھنے کو ہمارے یہاں کے مفتیان اور شیخ الحدیث نعرہ لگواتے ہیں کہ اب حرمین کے اماموں کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے فتوا دیتے ہیں حرام ہے نعوذ باللہ اور کتنے ملا نے آتے ہیں بدنتی اور ان کے پیچھے ماننے والے جھکے والے قبر پرست اور نہ جانے کیسے کیسے لوگ جو کہتے ہیں امام حرم کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے انہیں حرم میں بھی اللہ کی قسم اللہ کی قسم اس سے بڑی بدنتی بھی کیا ہوگی کہ انہیں اللہ کے نبی اللہ کا کلام تو اپنی جگہ ہے
لیکن اللہ کے نبی وہ ہیں جو اپنی زبان مبارک سے اس وقت تک وہ کوئی بات نہیں کرتے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں وحی نہیں کرتا ہے، جب تک انہیں بتلاتا نہیں ہے، تب تک وہ رسول معصوم، جب تک تک وہ رسول معصوم اپنی زبان نہیں کھولتا. تو جنتی جماعت کی پہچان یہ ہے کہ وہ لوگ اللہ اور اس کے رسول رسول معصوم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہتے ہیں. کیوں؟ اللہ کے نبی سے کبھی غلطی، کبھی خطا، کبھی غلط بات نہیں نکل سکتی ہے، اس لیے رسول معصوم کو پکڑتے ہیں. لیکن عام امتی، نبی کے بعد جو امت کے لوگ ہیں، کیا وہ بھی معصوم ہیں؟ کیا اس سے بھی غلطی نہیں ہو سکتی؟ کیا ان سے بھی خطا نہیں ہو سکتی؟ ہاں، اتنے سے بڑے سے بڑا کیوں نہ ہو، اتنے سے بڑے بڑا مجدد کیوں نہ ہو، اتنے بڑے سے بڑا کیوں نہ ہو. اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت فرماتے ہیں، کل بنی آدم خطا، کل بنی آدم خطا. آدم کا ہر بیٹا غلطی کرنے والا ہے، آدم کا، آدم کی ہر اولاد غلطی کرنے والی ہے. وحیر الخطائین التوابون، لیکن بہترین غلطی کرنے والے، بہترین خطا کار، خطا کار بھی بہترین ہوتے ہیں، مجرم بھی اچھے ہوتے ہیں، لیکن ان کی پہچان کیا ہے؟ اچھے مجرموں کی، اچھے غلطی کرنے والوں کی. اچھے مجرموں کی پہچان یہ ہے، التوابون، اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے، اپنی غلطیوں سے اللہ سے توبہ کرتے ہیں اور آئندہ اس کو نہیں کرتے ہیں. اسی طرح سے حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ، امام دار الحجرہ فرماتے ہیں کہ لیس احد بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا یؤخذ من قوله ویترک الا النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس دنیا کے اندر کوئی بھی بشر، کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جس کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور چھوڑا بھی جا سکتا ہے. کوئی بھی بشر اس کی بات لے بھی سکتے ہیں اور اس کو چھوڑ بھی سکتے ہیں، الا النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو. کیوں؟ ان کی باتوں کو صرف ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کے اوپر عمل کریں، ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے. تو یہ چھٹی پہچان ہے. اور ساتویں پہچان، ساتویں پہچان کیا ہے؟ ساتویں پہچان یہ ہے کہ جنتی جماعت کے لوگ ہمیشہ قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں، وہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر عمل کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ انہیں اصحاب حدیث کہا جاتا ہے، انہیں اہل حدیث کہا جاتا ہے، یعنی اصحاب حدیث ہیں وہ، حدیثوں کو پکڑنے والے ہیں. لیکن جن لوگوں نے صرف اپنا نام سنت والا رکھا ہوا ہے، اہل سنت رکھا ہوا ہے، تو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی بات آپ نے پچھلے درس میں سنی کہ انہوں نے اپنا نام رکھا ہوا ہے لیکن ان کے کام اہل سنت والجماعت جیسے نہیں ہیں. تو اہل سنت وہ لوگ اہل سنت ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اہل سنت والجماعت کے بارے میں جن کا نام شیخ عبدالقادر جیلانی نے اہل حدیث رکھا ہے، محدثین نے اہل حدیث کہا ہے، ان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي امر الله. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امت کی ایک جماعت، طائفہ کس کو کہتے ہیں؟ جماعت کو. گروہ، میری امت کی ایک جماعت، میری امت کا ایک گروہ حق کے اوپر غالب رہے گا ہمیشہ، حق کو ہمیشہ مضبوطی کے ساتھ ایک جماعت پکڑے رہے گی. ایک گروہ میری امت کا ہمیشہ حق کو مضبوطی کے ساتھ. اور حق کیا ہے یہ بتاؤ، حق کی پہچان کیا ہے؟ حق وہ ہے جو رب کا قرآن ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یہ حق ہے. اس کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہیں گے اور غالب رہیں گے یہ لوگ ہر ماحول میں. ان کی ایک پہچان ہوگی، یہ پہچانے جائیں گے، یہ پہچان لیے جائیں گے، یہ ہے اہل حق. غالب رہیں گے لوگوں کے اوپر، لا يضرهم من خذلهم، اللہ اکبر، لوگوں کی رسوائیاں، یعنی جو لوگ ہیں رسوا کرنا چاہیں گے اور رسوا کریں گے، وہ رسوائیاں انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی ہیں. گویا اہل حق کو لوگ رسوا اور ذلیل بھی کرتے رہیں گے. چنانچہ آج دیکھیں آپ مسجد کے اندر آنے کے لیے، آج تو خیر بہت کم ہو گیا، لیکن پہلے زمانے میں، جیسے پہلے زمانے میں مسجد کی اینٹیں اللہ کی قسم کے لیے جاتی، مسجد کی اینٹیں اٹھے ہو جاتی، اور ہم نے تو اپنے کانوں سے سنا ہے اپنے مسجدوں کی زبانی کہ وہ کہتے ہیں جیسے ہی آمین سنا
जैसे कि हम बहुत सुपर आकर के यहाँ पानी की डोर ले रहे हैं और शरीर करेंगे, किस ऊपर ने कहा, किस ऊपर ने कहा आने की तरफ हुआ शरीर करेंगे, लेकिन अल्लाह के अजीज फरमाते हैं कि रसवा करना उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है।